बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फ़ारिस के मशहूर शायर अनवर्मी एक मरतबा कहीं जा रहे थे। रास्ते में उन्होंने देखा कि एक बड़ा मजमा लगा हुआ है, तो उन्होंने सोचा कि देखें कि क्या मसला है, शायद कोई हादसा हो गया है। जब वो करीब जाते हैं देखते हैं कि मजमे के दरमियान एक शख्स बैठा हुआ है और वो इशार पढ़ रहा है। जब इन्होंने गौर किया तो इशार इन्हीं के थे। तो इन्होंने उससे पूछा कि इशार किसके पढ़ रहे हो, तो उसने कहा कि अनवर्मी के हैं। तो फिर पूछा कि क्या तुम जानते हो अनवर्मी को? उसने कहा मैं ही तो अनवर्मी हूँ। तो बड़े हैरान हुए और मुस्कुराए भी कि इससे पहले तो शेर चोरी होते थे, अब शायर को भी चोरी कर लिया गया है। तो यही हालत कुछ दशका में हुई है। इससे पहले हमारे वोट चोरी होते थे, हमारा इलेक्शन चोरी होता था, लेकिन अब तो पोलिंग ऑफिसर्स को ही चोरी करना शुरू कर दिया है सियासतदानों ने। इसका फ़ायदा किसको पहुंचेगा, किसको नहीं पहुंचेगा, ये हमें आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन जहां तक साहब नज़र कह रहे हैं कि इसका फ़ायदा नून लीग होगा, क्योंकि वो इलेक्शन को हार चुके थे और अब दोबारा रीकॉल करने का बोल रहे हैं, तो इसके पीछे वो ही हो सकते हैं। ये कोई इतनी अच्छी प्रैक्टिस नहीं की गई कि जब आपको पता है कि हक़ाइक़ बहुत जल्द सामने आ जाएंगे, फिर आप कभी फ़ौज को इसमें इन्वॉल्व कर रहे हैं, कभी पुलिस को कर रहे हैं। तो ये जो है, ये आपकी जो चालें हैं, ये आपके ही मुंह पर पड़ने वाली हैं आइंदा आने वाले दिनों में। और दूसरे नंबर पे जो नेक्स्ट ड्रामा इलेक्शन कमीशन के ज़रिए खेला जा रहा है, वो भी इनको कोई ज़्यादा काम नहीं दे सकेगा। जिस तरह इलेक्शन कमीशन वही किरदार अदा कर रहा है जो नेब ने नवाज शरीफ के दौर में, जब उसका पनामा केस था उसमें किरदार किया, नेब की तरह अभी इलेक्शन कमीशन भी डिफेंड करने की कोशिश कर रहा है। किस तरह सुप्रीम कोर्ट में उसको उठाया जा रहा है कि डट के खड़ा हो गया। और अब देखिए उससे किस तरह आप नतीजा रोक सकते हैं जब आपके पास फार्म 45 हैं, सब हक़ाइक़ हैं। जो टेम्परिंग हुई है उसकी तहकीक कराएं, उसको सज़ा दें, बाकी आप जो है उसका नतीजा आप रिलीज़ करें। जो जिसने अच्छा खेला है, जिसको अच्छे वोट मिले, उसे जीतना चाहिए। KPK में देखें कोई मसला नहीं हुआ, ठीक है, बड़े आराम से सुकून के साथ इलेक्शन हुए। जो जीतना था उसने जीता, जिसने हारना था हारा, अनाउंस हो गया। लेकिन सिंध में और पंजाब में ये क्यों होता है? सिंध में पोलिंग स्टेशनों को आग लगा दी गई, बदमाशी की गई। हालांकि जिस इलाके से जीते हैं उसमें तो चांस ही नहीं है पीपल पार्टी का, क्योंकि जो जुल्म उन्होंने वहाँ पे किया है वो दुनिया जानती है। लेकिन इसीलिए वो चाहते हैं कि फ़ौज इलेक्शन ना कराए, बल्कि पुलिस के जो उनकी ताबेदार है, जो उनकी बांदी बनी हुई है सिंध में और पंजाब में भी, आज भी पंजाब में इन्हीं की बाकियात हैं जो इनको सपोर्ट करती हैं। तो इस किस्म की जो स्टंट खेले जा रहे हैं, ये पाकिस्तान के लिए भी अच्छे नहीं हैं और पाकिस्तान की सियासत में ये मस्बी और मुस्बत किरदार नहीं बल्कि मनफी किरदार के बायस बन रहे हैं। तो इलेक्शन कमीशन को भी सोचना चाहिए कि आपकी प्रायोरिटी पाकिस्तान होना चाहिए, आपकी प्रायोरिटी अवाम होनी चाहिए, न कि सियासतदान। नाज़रीन, आगे चलते हैं, दूसरे कुछ वाक़यात को डिस्कस करते हैं। अगर हम देखें कि इस वक्त जो है पाकिस्तान में हम ज़राअत का देखें और हिंदुस्तान में देखें, तो हमें एक वाज़ेह फ़र्क नज़र आता है। मोदी ने जो इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन का जो ड्रामा रचाया है, उससे मल्टी नेशनल कंपनियों को हर अदारे में वाज़ेह बरतरी मिल रही है, हर अदारे में वाज़ेह होल्ड उसको मिल रहा है, जबकि अवाम का होल्ड कम होता जा रहा है अदारों पर। और इसी तरह अगर आप देखें कि वहाँ की जो किसानों की जो तहरीक है वो मज़ीद ताकतवर होती जा रही है, जिसका मरकज़ पंजाब, हरियाणा और यूपी है। उसकी वजह क्या है? नाज़रीन, उसकी वजह साफ ज़ाहिर है कि मोदी सरकार जो चाहते हैं वो मल्टी नेशनल कंपनियों को उन पर हावी करना चाहते हैं। हालांकि नेहरू ने एक बड़ा अच्छा काम किया था हिंदुस्तान में कि उसने जागीरदार निज़ाम को ख़त्म करके आवाम को ज़मीन आम किसानों को बांट दी थी। आज भी अगर हम देखें कि हिंदुस्तान में तकरीबन 60% किसान हैं, 60% किसान हैं और 18% उनकी GDP का हिस्सा है। ज़राअत किसी भी मुल्क की GDP में बहुत अहम किरदार अदा करती है। अगर आप देखें जनूबी एशिया में देखें तो जो ज़्यादातर मुलाजमतें हैं वो ज़राअत से मुंसलिक हैं। अगर आप ज़राअत में अच्छी कारकर्दगी या अच्छे तवज्जो नहीं देंगे तो आपके मुल्क में एक तो मुलाजमतों का बहरान पैदा होगा और फिर आपकी GDP पर भी असर पड़ेगा। 60% किसान हैं, जबकि पाकिस्तान में 42% तकरीबन 3% पाकिस्तान में काश्तकार हैं। पाकिस्तान में 18.9 GDP है ज़राअत की। लेकिन अगर हम देखें दूसरी निस्बत देखें कि पाकिस्तान में ज़राअत पर
جو ہولڈ ہے وہ ہمیشہ سے فیوڈلز کا، بڑے جاگیرداروں کا رہا ہے۔ پاکستان کے 5% جو بڑے زمیندار ہیں ان کا تقریباً 64% جو ہے اراضی اس پر پاکستان کا قبضہ ہے، جبکہ باقی جو ہے نا، باقی پوری آبادی، باقی ریسٹ اس کے پاکستانیوں کے لیے۔ تو آپ دیکھ لیں کہ کتنا ہولڈ ہے آج بھی جاگیرداروں کا، کہ 64% جو آپ کی کسان ہے، جو آپ کی کھیتی باڑی ہے، وہ یہ زمینداروں کے، بڑے زمینداروں کے زیر اثر ہے۔ اگر آپ دیکھیں کہ 80 کی دہائی میں سرتاج جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ انہوں نے بہت اچھی پلاننگ کی تھی، بہت اچھی کوشش کی تھی، اور ان کے جب وہ زراعت کے وزیر تھے تو اس دور میں ان کی پالیسی کی وجہ سے پاکستان کی جو زرعی پیداوار ہے وہ 0.12 ملین ٹن سے بڑھ کر 0.78 ملین ٹن ہو گئی تھی، اور وہ پاکستان کی جو زرعی پیداوار کا سب سے بڑا خریدار جو تھا وہ امریکہ تھا۔ امریکہ صرف 4 ملکوں سے خریداری کرتا تھا اپنے اجناس کی، اس میں پاکستان فیورٹ تھا۔ تو لگا لیں آج پاکستان کہاں کھڑا ہے، اور ہم باہر سے امپورٹ کر رہے ہیں گندم۔ ہماری یہ ناقص پالیسیاں جو ہیں، یہ آہستہ آہستہ یہ پالیسیاں ایک دم نہ بڑھتی ہیں نا ایک دم اثر ہوتا ہے۔ اگر آپ دیکھیں جس طرح ہمارے ریلوے کو تباہ کیا گیا، ریلوے کو آج نہیں تباہ ہوا، نواز شریف کے دور میں نہیں، بینظیر کے دور میں، اس سے پہلے جب یہ ضیاء کے دور سے یہ تباہی شروع ہو گئی تھی، جب فریٹ کو انہوں نے ٹرکوں پہ لاد کر سامان بھیجنا شروع کر دیا تھا افغانستان اور دوسری جگہوں پر، جس کی وجہ سے آہستہ آہستہ یہ آپ کا یہ فریٹ کو نقصان ہونے لگا، جس سے ریلوے آپ کی تباہ ہوتی گئی، اور آج یہ حالت ہے کہ ہم اربوں روپے کے خسارے میں سفر کر رہے ہیں۔ اسی طرح کا آپ دیکھیں کہ کسی زمانے میں جی ٹی ایس چلتی تھی، یہ اتنی اچھی سروس ہوتی تھی، حالانکہ اس وقت عام بسیں چلتی تھی، جی ٹی ایس تیز سپیڈ ہوتی تھی، لیکن اس کو ختم کر دیا گیا۔ اس کو ختم کر کے جناب اللہ وہ انہیں پونوں جس کو بیچ تھی، اور کیا ہوا کہ آج جناب اللہ پاکستان، ہم لوگ جو حکومت کمانا چاہیے، جس میں وہ بڑے بڑے بزنس مین کما رہے ہیں، کسی کی 100 بسیں، کسی کی 1000 بسیں، کسی کی 500 ہیں، تو وہ کما رہے ہیں۔ اسی طرح ٹرکوں کو جناب کسی کے 500 ٹرک ہیں، کسی کے 1000 ٹرک ہیں، جبکہ یہ چیزیں آنی چاہیے تھی پوری دنیا میں۔ جو ہے یہ ٹرانسپورٹیشن اور یہ جو مال بردار چیزیں ہوتی ہیں، یہ ریل کے ذریعے جاتی ہیں، ٹرکوں کے ذریعے، بسوں کی چھتوں پر لاد کر نہیں بھیجی جاتی۔ اسی وجہ سے ہمیں جو فریٹ کا نقصان ہوا، اس کی وجہ سے ہمیں جو ریلوے کا نقصان ہوا۔ ناظرین، اسی طرح بہت ساری چیزیں ہیں جسے ہمیں غور کرنے، جیسے پوسٹل سروس سے پہلے ہماری تباہ کر دی گئی، دوسری سروسز سے دیکھیں کتنے بہترین طریقے سے کام کر رہی ہیں، جبکہ ہمارے جو ڈاکخانے کا سسٹم انہوں نے تباہ کر دیا، صرف پینشن لینے کے لیے انہوں نے چھوڑ دیا۔ تو یہ چیزیں ہمیں دوبارہ، جب تک حکومت کے پاس آمدنی کے ذرائع نہیں آئیں گے، بڑھیں گے، حکومت کس طرح ترقی کرے گی؟ حکومت کے پاس کوئی منرل ذرائع تو ہے نہیں کہ ان کو بیچ کر وہ باقی اخراجات کو یا ان کو ختم کرے، جبکہ جس طرح پاکستان کی عوام ٹیکس بھی دینے نہیں چاہتی۔ تو یہ چیزیں تھیں ناظرین، یہ انشاءاللہ نیکسٹ ویک میں ہم کوئی اور بات کریں گے۔ 2-3 بڑی جو ہے دنیا کے حوالے سے ہم ذکر کر لیتے ہیں۔ اس وقت تقریباً اگر ہم دیکھیں کورونا سے تقریباً 25 لاکھ افراد اس وقت تک جاں بحق ہو چکے ہیں، جس میں 5 لاکھ کے قریب یا 5 لاکھ سے زیادہ صرف امریکہ میں فوت ہو گئے ہیں۔ کرونا کا ابھی خطرہ ختم نہیں ہو، پوری دنیا میں اس وقت بھی لپیٹ میں ہے۔ کل 239 افراد صرف فلپین میں مرے، پاکستان میں روز 40-45 کے افراد فگر آ رہا ہے۔ کویت نے پھر سفری پابندیاں عائد کر دی ہیں غیر کویتیوں کے لیے، جو بھی ہے ابھی تک اس اناؤنس نہیں کہ کب تک، غیر مہینہ مدت تک۔ سعودی عرب میں تقریباً بتایا جا رہا ہے کہ 10 مارچ سے شاید دوبارہ فلائٹس کھول دی جائیں گی، جن 20 ممالک کے لیے انہوں نے بند کی تھی، اس میں پاکستان بھی ہے اور انڈیا تو پہلے سے ہی تھا۔ تو یہ چیزیں جو ہیں، اس کے بعد ایک چیز آپ دیکھیں، اگر غور کریں گے تو کورونا سے جو ان معیشتوں کو اثر ہونا تھا وہ ہوا، لیکن جو بڑے ممالک تھے جن کی مضبوط معیشتیں ہیں، جس طرح امریکہ، برطانیہ، ان کو ایک دم پتہ نہیں لگے گا۔ اس کا نقصان ان کو آگے چل کے ہوگا، آنے والے دنوں میں ہوگا، کیونکہ ابھی ان کی مضبوط معیشتیں ہیں، اس وجہ سے ان کو اس کا پتہ نہیں لگ رہا۔ یہ جو غریب ممالک ہوتے ہیں ان کو ایک دم پتہ لگ جاتا ہے۔ تو آنے والے دنوں میں انشاءاللہ جو بھی چیز ہو اچھی ہو، دعا کریں۔ اور ساتھ میں ایک اور چیز آپ کو بتا چلوں کہ رشیا نے ایک پلان کیا ہے، انیشیٹو لیا ہے افغانستان امن معاہدے کے لیے، اور اس نے چائنا، ایران، امریکہ اور پاکستان کو ماسکو میں بلانے کا ایک سیٹ اپ شروع کیا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ اس پر بات چیت ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی۔ دوسری طرف نیٹو کے جو چیف ہیں وہ کہا ہے کہ
معاہدے کے ختم ہونے مئی کے بعد بھی جو غیر ملکی افواج ہیں وہ افغانستان میں رہیں گی، جبکہ طالبان اس چیز کو کہتے ہیں کہ نہیں، جو معاہدہ ہو چکا ہے، جس کو تقریباً 1 سال ہو چکا ہے، دوحہ میں جو ہوا تھا، اس پر پوری طرح عمل درآمد ہونا چاہیے۔ یہ واقعات ہیں جو بین الاقوامی ہیں۔ پھر میں آپ کو اچھی خبر بتاتا ہوں کہ سعودی عرب میں پہلی مرتبہ جو ہے خواتین کو فوج میں بھرتی کیا جا رہا ہے، اور ساتھ میں ہی جو نیکسٹ ہوگا شاید وہ پولیس میں بھی خواتین کو بھرتی کیا جائے گا۔ دنیا بدل رہی ہے، ہمیں بھی بدلنا چاہیے، ہمیں بھی نیکسٹ لیول پہ جانا چاہیے، ترقی کرنا چاہیے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔